لبیک انہی صداؤں میں عالمی شہرت یافتہ شناخت لاکھوں کروڑوں دلوں کی دھڑکن کراچی سے تشریف لائے ہوئے الحاج محمد یوسف اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت گرامی الحمدللہ آج ایک مرتبہ پھر سرکار کے میلاد میں نبی پاک کے جس نے آمد پر ہماری اور آپ کی حاضری ہے میں انتہائی ممنون ہوں اللہ کے محبوب کا کہ حضور نے اپنے پیاروں کے دربار کے زیر سایہ اپنا میلاد انعقاد کرنے کی سعادت عطا فرمائی 12 ربیع الاول یا 22 اپریل ایک ہی بات ہے اللہ تعالیٰ اس آستانِ عالیہ کو سلامت رکھے محفل تو اس وقت اس پہ پہنچ چکی تھی 22 کا اعلان کرنا ہے بہتر ہے پیر صاحب نے فرما رہا ہے کہ 22 اپریل کا اعلان کرنا ہے 22 اپریل اعلان آپ حضرات کے سامنے ہے 22 اپریل کو انشاءاللہ ٹھیک کسی مقام پر 22 اپریل یعنی 12 ربیع الاول 12 ربیع الاول یعنی 22 اپریل کو انشاءاللہ سرکار کے میلاد شریف سے متعلق مرکزی محفل کا اسی مقام پہ انعقاد ہوگا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں ہے اور محفل تو اس وقت تمام پہ پہنچ چکی تھی جب پیر صاحب قبلا تبرک تقسیم فرما رہے تھے, ہم لوگوں کو لنگر عطا کر رہے تھے. ہم تمام نعت خواں ساتھیوں نے مشترکہ طور پہ اپنی حاضری لگوا لی تھی. تو اگر اب میں پڑھتا ہوں تو وقت بہت مزید کم ہو جائے گا, اور میری خواہش ہے, میری بھی خواہش ہے, آپ کی بھی خواہش ہے کہ حضور قبلہ صاحبزادہ صاحب تشریف لائیں, صاحبزادہ صاحب قبلہ تشریف لائیں. حضرت فرما رہے کہ چاہے ایک شعر پڑھنا ضرور ہے, پڑھنا ضرور ہے تو میں پڑھ دیتا ہوں. شاعر نے خوشیاں مناؤ 22 اپریل, وہ 22 اپریل کا کلام پھر میں پڑھ دیتا ہوں. 22 اپریل یعنی 12 ربیع الاول, کہتا ہے شاعر نے کہا کہ آئے محمد پیارے آج خوشیاں مناؤ, آئے محمد پیارے آج خوشیاں مناؤ, آئے محمد پیارے ظلمت چھٹی ہو گئی روشنی آج خوشیاں مناؤ, اب رحمت ہر شب چھایا, اب رحمت ہر شب چھایا, پیار محمد تشریف لائے, پیار محمد تشریف لائے. اتنی سہانی ہے یہ گھڑی آج خوشیاں مناؤ, اتنی سہانی ہے یہ گھڑی آج خوشیاں مناؤ, نور کے پیپر کر ساپ ساپ ساپ, نور کے پیپر کر ساپ ساپ کو سر, لو آ گئے نبیوں کے نبی آج خوشیاں مناؤ, لو آ گئے نبیوں کے نبی آج خوشیاں مناؤ, آج خوشیاں مناؤ, آگئی زندگی آج خوشیاں مناؤ. شاعر اشعار میں آخری شعر پڑھ رہا ہوں, آخری شعر کہتا ہے شاعر آیا آج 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 آئے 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 لاج نبھانے والے, آئے لاج نبھانے والے بنانے والے, آ جائے
سب زیادہ سب کی کی نظر اور سب زیادہ سب کی بلا کا اعلان فرمائیں گے سب زیادہ. یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس, یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی.